آئیے اب اس کے بعد میں جناب میں محمد جسیم الدین بوچی محمد جسیم الدین صاحب بوچی کو ڈائس پر بلا رہا ہوں وہ آئیں اور اپنے کلام کو پیش کریں لیکن یاد رہے کہ صرف آپ کے جو منتخب کلام ہیں دو چار منٹ کے اندر ہی ختم کر دیں چونکہ طویل فہرست ہے وقت بہت کم ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حضرات میں بوچی کا رہنے والا ہوں بوچی والوں نے مجھے حوصلہ دیا تو ہارون رشید غافل صاحب کی سرپرستی میں کٹھیار میڈیکل کالج میں ہونے والے مشاعرے میں بھی شرکت ہوئی ارریا میں بھی پڑھا اور آپ کے ڈوبا میں حاضر ہوا ہوں آپ لوگوں نے اگر حوصلہ دیا تو انشاءاللہ سفر جاری رہے گا غافل صاحب نے بھی کہا تھا کہ ایک نام ڈوبا سننے میں عجیب لگتا ہے کہ ڈوبنے والے میں غافل صاحب کے حوالے سے آپ تک یہ شعر پہنچانا چاہتا ہوں ڈوبا کے لوگ ڈوبنے والے نہیں اے دوست دو پھل آتا ہے ایک ناریل ایک تربوز خربوزہ ناریل کتنا مضبوط ہوتا ہے اور خربوزہ کتنا نرم آپ سمجھتے ہیں یہ دو پھل کو سامنے رکھیں اور ڈوبا والے کی ہمت اور جرات آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں ارشاد ڈوبا کے لوگ ڈوبنے والے نہیں اے دوست گہرے سمندروں کو یہ کوزہ سمجھتے ہیں ڈوبا کے لوگ ڈوبنے والے نہیں اے دوست گہرے سمندروں کو یہ کوزہ سمجھتے ہیں خود کو یہ ناریل کی طرح سمجھتے ہیں مضبوط خود کو ناریل کی طرح سمجھتے ہیں مضبوط خود کو یہ ناریل کی طرح سمجھتے ہیں مضبوط اور دوسروں کو صرف یہ خربوزہ سمجھتے ہیں حضرات کل ہند مشاعرہ ڈوبا میں میں چاہتا ہوں کہ اس اسٹیج سے اس منچ سے ایک پیغام جائے ابھی ابھی آپ نے سنا اجمیر بم دھماکوں میں کچھ لوگوں کی سزا ہوئی پرنٹ میڈیا یہاں موجود ہے پہلے صرف کہیں بھی حادثہ اگر ہوتا تھا تو مسلمانوں کا نام آتا تھا لیکن اب نام لینے میں سوچنا پڑے گا تھوڑی دیر کے لیے کہ یہ حملہ کرنے والے کون ہیں اس لیے کہ اب دوسروں کا بھی نام آنے لگا ہے میں شعر حاضر کرتا ہوں چاہتا ہوں کہ یہاں سے پیغام جائے شولوں سے محبت میں گزرتے بھی ہم ہی ہیں تصدیق وفا خون سے کرتے بھی ہم ہی ہیں شولوں سے محبت میں گزرتے بھی ہم ہی ہیں تصدیق وفا خون سے کرتے بھی ہم ہی ہیں الزام بھی آتا ہے ہمارے ہی سروں پر الزام بھی آتا ہے ہمارے ہی سروں پر بم شہر میں پھٹتے ہیں تو مرتے بھی ہم ہی ہیں بم شہر میں پھٹتے ہیں تو مرتے بھی ہم ہی ہیں اور حضرت ایک بند اور آپ کے حوالے کرنا چاہتا ہوں ظالم یہ چاہتا ہے کہ پہچان چھوڑ دیں گھبرا کے ہم رسول کا فرمان چھوڑ دیں ظالم یہ چاہتا ہے کہ پہچان چھوڑ دیں گھبرا کے ہم رسول کا فرمان چھوڑ دیں مرنا ہمیں قبول ہے مر جائیں گے مگر مرنا ہمیں قبول ہے مر جائیں گے مگر ممکن نہیں کہ دولت ایمان چھوڑ دیں ممکن نہیں کہ دولت ایمان چھوڑ دیں اور حضرات سینے کے زخم پاؤں کی زنجیر دیکھ لے
मैसूर के शहीद की शमशीर देख ले। इस मंच से एक पैगाम दुनिया वालों के लिए जो हमें शक की निगाह से देखते हैं। सीने के जख्म पांव की जंजीर देख ले, मैसूर के शहीद की शमशीर देख ले, फिर उसके बाद देखना शक की निगाह से, फिर उसके बाद देखना शक की निगाह से, पहले मेरे बुजुर्गों की तस्वीर देख ले, पहले मेरे बुजुर्गों की तस्वीर देख ले। हजरात वक्त कम है, मैं एक कथा और आपके सामने आपके हवाले करके अपनी जगह लेना चाहूंगा कि दो चार क्या हैं सारे जमाने के बावजूद। बहुत सारे लोग सिचुएशन में हैं, डाउट में है कि अब क्या होगा। दो चार क्या हैं सारे जमाने के बावजूद, हम मिट नहीं सकेंगे मिटाने के बावजूद। दो चार क्या हैं सारे जमाने के बावजूद, हम मिट नहीं सकेंगे मिटाने के बावजूद। ये राज काश बाद मुखालिफ तू जान ले, ये राज काश बाद मुखालिफ तू जान ले, क्यों जल रहे हैं तेरे बुझाने के बावजूद, हम मिट नहीं सकेंगे मिटाने के बावजूद। अस्सलाम। बहुत खूब।